حضرت خواجہ میر درد کی صوفیانہ غزل، آواز ڈاکٹر صادق حسین گوہر. تہمت چند اپنے ذمے دھر چلے، جس لیے آئے تھے سو ہم کر چلے. زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے. کیا ہمیں کام ان گلوں سے اے صبا، ایک دم آئے ادھر ادھر چلے. دوستوں دیکھا تماشا یہاں کا سب، تم رہو خوش ہم تو اپنے گھر چلے. آہ بس مت جی جلا تب جانیے، جب کوئی افسوں تیرا اس پر چلے. ایک میں دل ریش ہوں ویسا ہی دوست، زخم کتنوں کے سنا ہے بھر چلے. شمع کے مانند ہم اس بزم میں، چشم تر آئے تھے دامن تر چلے. ڈھونڈتے ہیں آپ سے اس کو پرے، شیخ صاحب چھوڑ گھر باہر چلے. ہم نہ جانے پائے باہر آپ سے، وہی آڑے آ گیا جی دھر چلے. ہم جہاں میں آئے تھے تنہا والے، ساتھ اپنے اب اسے لے کر چلے. جوں شرر اے ہستیے بے بود یاں، بارے ہم بھی اپنی باری بھر چلے. ساقیا یہاں لگ رہا ہے چل چلاؤ، جب تلک بس چل سکے ساغر چلے. درد کچھ معلوم ہے یہ لوگ سب، کس طرف سے آئے تھے کدھر چلے.